دین کے اے ضیا تم پہ لاکھوں سلام، دین کے اے ضیا تم پہ لاکھوں سلام، کشمیری مولانا تم پہ لاکھوں سلام، کشمیری مولانا تم پہ لاکھوں سلام، غرض تبلیغ تم کر کے رشتہ کیے، غرض تبلیغ تم کر کے رشتہ کیے، عاشق مصطفیٰ تم پہ لاکھوں سلام، عاشق مصطفیٰ تم پہ لاکھوں سلام، دوست رکھا خدا اور نبی کی رضا، دوست رکھا خدا اور نبی کی رضا، سید مقبول احمد شاہ تم پہ لاکھوں سلام، سید مقبول احمد شاہ تم پہ لاکھوں سلام، اہل سنت حفاظت ہوئی آپ سے، اہل سنت حفاظت ہوئی آپ سے، آپ کا کام دا تم پہ لاکھوں سلام، آپ کا کام دا تم پہ لاکھوں سلام، اہل سنت پیشانی گاہیں کرم، اہل سنت پیشانی گاہیں کرم، ہے یہی التجا تم پہ لاکھوں سلام، ہے یہی التجا تم پہ لاکھوں سلام، دین کے اے ضیا تم پہ لاکھوں سلام، دین کے ضیا تم پہ لاکھوں سلام، کشمیری مولانا تم پہ لاکھوں سلام، کشمیری مولانا تم پہ لاکھوں سلام۔